السلام علیکم، ویلکم اینڈ ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ آج میں آپ کو ایسی یخنی بنانے کا طریقہ سکھاؤں گی جس سے نزلہ، کھانسی اور زکام ختم ہو جائے گا۔ ریسیپی بنانا سٹارٹ کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس کے لیے میں نے 4 عدد پنجے لیے ہیں۔ اب اس میں ہم 4 کپ پانی شامل کریں گے۔ یہ 2 لوگوں کے لیے کافی ہے۔ اگر آپ اب زیادہ بنانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے زیادہ پنجے اور زیادہ پانی استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ یخنی بچوں اور بڑوں کے لیے بہت مفید ہے، اور خاص طور پر اب تو سردیوں کا موسم ہے، اور اس موسم میں آپ یہ یخنی لازمی پیا کریں اور اپنے بچوں کو بھی پلایا کریں تاکہ وہ نزلہ، کھانسی اور زکام سے محفوظ رہ سکیں۔ پانی ڈالنے کے بعد اس میں ہم باقی مسالے ڈالیں گے۔ اس کے لیے میں نے تھوڑا سا پیاز لیا ہے۔ اب ہم اس میں 8 سے 10 ثابت کالی مرچیں استعمال کریں گے۔ اس سے بہت اچھا ٹیسٹ آئے گا۔ اور اس میں جائے گا 2 چٹکی برابر نمک، آپ اپنے ٹیسٹ کے مطابق کم زیادہ کر سکتے ہیں۔ اور اس میں ڈالیں گے تھوڑا سا کالی مرچ کا پاؤڈر۔ اس کو اچھے سے مکس کریں گے، اور جب پانی پکنے لگ جائے گا تو پھر ہم اس کو ہلکی آنچ پر رکھ دیں گے۔ پانی پکنے لگ گیا ہے۔ اب ہم اس کو ڈھک کر میڈیم آنچ پر 30 سے 35 منٹ کے لیے رکھ دیں گے۔ اگر آپ نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب بٹن پریس کر دیں۔ 35 منٹ گزر چکے ہیں، اور یہ دیکھیں جو ہم نے 4 کپ پانی ڈالا تھا وہ پک کر 2 کپ رہ گیا ہے۔ یخنی کا مطلب ہی یہی ہے کہ آپ گوشت کو یا پنجوں کو ہلکی آنچ پر 30 سے 35 منٹ کے لیے پکائیں تاکہ اس کا تمام نچوڑ نکل آئے۔ یہ دیکھیں گوشت اچھے سے گل چکا ہے۔ اب ہم اس کو ایک برتن میں نکال لیں گے۔ تمام چیزوں کو ایک چھانے سے چھان لیں گے تاکہ ثابت کالی مرچی اور تمام مسالے چھن جائیں۔ یہ دیکھیے ماشاءاللہ سبحان اللہ، اتنی اچھی خوشبو آ رہی ہے اور اتنی اچھی یخنی بن کر تیار ہوئی ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ریسیپی پسند آئی ہوگی۔ ریسیپیز پسند آئے تو مجھے کامنٹ سیکشن میں لازمی بتایا کریں۔